العلم نور، العلم نور. چار شہروں کا آڈیشن ہماری ٹیم کر چکی ہے اور آج پہنچے ہیں فیصل آباد. العلم نور. دنیا آزمائی سیزن 12 کی ٹیم آج پہنچ چکی ہے ایبٹ آباد. العلم مدنی چینل کے ناظرین ذہنی آزمائش سیزن 12 کے مقابلوں میں آپ ملاحظہ کر سکیں گے. انگلیاں چٹ خانے کی کتنی صورتیں؟ مکروہ تحریمی، مکروہ تنزیہی، مباح. حوض کوثر کتنا بڑا ہے؟ ایک ماہ کی راہ ہے. 21 دسمبر 2020 بروز پیر رات 8:30 بجے براہ راست فیصل آباد اور ایبٹ آباد کی ٹیموں کے درمیان مقابلہ. تو دیکھتے رہیے ذہنی آزمائش سیزن 12. العلم نور.